Akremat, مولانا
جاب جماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلهي تجھکو اپنی ذات پہ مر لٹائے ابھی چاندنی لٹائے ہر رات
اپنے رخ سے جو نقاب رحم شاہ کو ہٹا دے اپنے رخ سے جو نقاب سے اچھا تو ہٹا دے اپنے رخ سے جو نقاب رحم شاہ تو ہٹا دے اپنے رخ سے گل دان مرتضیٰ کے گل دان مرتضیٰ کے ہے گلاب رحم شاہ گل دان جسے حرف پڑھ کر جسے حرف پڑھ کر ہم بندے ہوئے کامل جسے حرف حرف پڑھ کر جسے حرف حرف پڑھ کر ابر رحمت تیری فکر جان راحت تیری فکر جان راحت ہنسی سے کوئی کیا نظر ملائے تیرے جلوے ہنسی سے تیرے جلوے ہنسی سے تیرے جلوے ہنسی سے کوئی کیا نظر ملائے کوئی کیا نظر ملائے کوئی کیا نظر ملائے فلک سی مہکنی ہوگی فلک سی مہکنی ہوگی تب تارے رحمت شاہ فلک سی مہکنی ہوگی تب تار سیرا شاہ فلک سی مہکنی ہوگی گل دان مرتضیٰ کے ہے گلاب سیرا شاہ ہے گلاب سیرا شاہ ہے گلاب سیرا شاہ ہے عالم چلتا ہے حجاب ایسا کے پردے سے جلا وہ کم نکلتا ہے حجاب ایسا کے پردے سے جلا وہ کم نکلتا ہے حسین ایسا کے سکہ حسن کا عالم چلتا ہے حجاب ایسا کے پردے سے ذرا وہ کم نکلتا ہے ازل سے امانت عشق کی دل میں ودیت ہے ازل سے امانت عشق کی دل میں ودیت ہے بھلا بھارے امانت آسمان سے کب سنبھلتا ہے بھلا بھارے کہتی رہے بڑی مظلوم احمد شمع پروانے سے کہتی رہے وہی ہے عشق میں کامل کے جو تم تم کے جلتا ہے وہی ہے عشق میں تم تم کے جلتا ہے حسین ایسا کہ سکہ سنتا